بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم. صلى على محمد وعلى محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الأصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سلطان الخلائق أجمعين وسيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين ورسول المسدد والمصطفى الأحمد أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد سيما بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين، عجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل الله تعالى مخرجه الشريف، ولعنة الله على أعدائهم وغاف بحقوقهم ومنقري فضائلهم ومناقبهم وولايتهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. صلوات پڑھ دے بر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس مجلس عزا کی قبولیت کے لیے، معصومین کی تشریف آوری کے لیے اور اس کی روحانیت میں مزید اضافے کے لیے دل کی گہرائیوں سے ایک بلند ترین صلوات ارشاد فرما دے بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، قدر معزز سامعین، موالیان امیر المؤمنین، عزاداران سرکار سید الشہداء، کل کی مجلس ہم نے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے فضائل ان کے مناقب حضرات کی خدمت میں پیش کیے تھے اور جناب زہرا کے ناموں کے حوالے سے گفتگو کچھ ہم نے کی تھی، اور یہ کہ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ خمسہ بالخصوص جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی شہادت کے سلسلے میں ہے، تو ان کے حوالے سے بات ہوگی، تو انشاءاللہ آج کی مجلس کے اختتام تک وہ ربط آپ حضرات کے سامنے واضح ہو جائے گا. بس یہ کل کی مجلس کی جو تمہید تھی ناموں کے حوالے سے، وہ اپنے اذان عالیہ میں محفوظ رکھیے گا، اور آج بھی ایک تمہید ہی ہے کل کی مجلس کے لیے انشاءاللہ، کیونکہ میں نے عرض کیا تھا کل کی مجلس میں کہ ایک مجلس جو ہے وہ جناب زینب کے نام پر ہوگی، اور اس میں انشاءاللہ جناب زینب کے نام میں جو باتیں چھپی ہوئی ہیں، جو ہمارے بزرگ علماء نے جو باتیں تحریر فرمائی ہیں شہزادی کے نام کے سلسلے میں، وہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی جائیں گی، اور پھر ایک مجلس جناب زینب سلام اللہ علیہا کا خطبہ جس کا حکم ہوا ہے، تو وہ بہرحال وہ خطبہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. بہرحال عزیزان گرامی، سنیے پھر سے ایک مرتبہ اس کا ترجمہ، اس آیت کا سماعت فرما لیجئے اور بات کا آغاز کروں. اذ قالت الملائکہ، یاد کیجئے جب ملائکہ نے مریم سے کہا یا مریمو، اے مریم بے شک اللہ نے آپ کو چن لیا ہے اور پاک کر لیا ہے اور چن لیا ہے تمام عالمین کی عورتوں پر. دیکھیے، کچھ لوگوں نے اس آیت کو عذر بنایا، ایک بہانہ بنایا، اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ چونکہ مریم کا نام قرآن میں آیا ہے لہذا مریم
جناب زہرا سے افضلیت رکھتی ہیں. سنیے گا عزیزان گرامی, اور یہ مسئلہ امام کی غیبت کے زمانے میں ایک دربار میں بھی آیا کہ جہاں ایک تخت نشین تھا اور اس کے دربار میں جو درباری مولوی تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے, اور اس نے یہ سوال کیا کہ بتاؤ مریم افضل ہیں یا فاطمہ افضل ہیں. سنیے گا عزیزان گرامی, مریم افضل ہیں یا فاطمہ افضل ہیں؟ دربار کے سارے علماء نے جمع ہو کے کچھ سوچ وچار کر کے ان کو بعد میں یہ فیصلہ سنایا کہ مریم, نعوذ باللہ نستجیر باللہ خاکم بدہن. سنیے عزیزان گرامی ان کا فیصلہ سنیے, لیکن نتیجہ اتنا خوبصورت ہے کہ امام حضرات یہ خدمت میں عرض کر رہا ہوں. مریم فاطمہ سے افضل ہے, نعوذ باللہ. کیوں, کس دلیل سے؟ کہا کہ دو دلیلیں ہیں ہمارے پاس. کیا دلیلیں؟ پہلی دلیل تو یہ ہے کہ مریم کے لیے قرآن مجید میں سورہ موجود ہے, سورہ مبارک مریم موجود ہے. اور دوسری دلیل یہ ہے کہ مریم کی طہارت کا ذکر قرآن مجید میں کھلے لفظوں میں آیا ہے. یہی آیت پڑھی, ان اللہ اصطفا کے و طہر کے و اصطفا کے علی نساء العالمین, اللہ نے آپ کو چنا ہے اور پاک کیا ہے اور چنا ہے تمام عالمین کی عورتوں پر. سنیے گا عزیزان گرامی قدر, دو دلیلیں دی, کہا ان دو دلیلوں کی بنا پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مریم نعوذ باللہ نستجیر باللہ فاطمہ سے افضل ہے. ابھی اس نے یہ انہوں نے مل کر یہ فیصلہ سنایا ہی تھا کہ اس دربار میں ایک مرد مومن بھی تھا, ایک علی والا بھی تھا, وہ اٹھا, اجازت ہے کہ میں بھی کچھ کہوں, اپنا عقیدہ بھی سناؤں. ہاں بتاؤ تمہارا کیا عقیدہ ہے؟ اب سنیے گا عزیزان گرامی, وہ یہ کہتا ہے میرا عقیدہ یہ ہے کہ مریم کو فاطمہ سے وہی نسبت ہے جو زمین کو آسمان سے ہے. غور فرمائیے گا حضرات, مریم کو فاطمہ سے وہی نسبت ہے جو زمین کو آسمان سے ہے. سننا تھا کہ بادشاہ نے تلوار نکالی, نکال کے سامنے رکھی, تو میرے مولویوں کو میرے علماء کو جھٹلا رہا ہے. اگر تو دلیل نہیں دے پایا تو یہ تلوار ہوگی اور تیرا گلا ہوگا. اس نے کہا انہوں نے پہلی دلیل یہ دی کہ مریم کے لیے قرآن میں سورہ موجود ہے, سورہ مبارک مریم موجود ہے, تو اس کا جواب لے لے کہ مریم کے لیے قرآن میں ایک سورہ ہے, فاطمہ کے لیے قرآن میں دو دو سورے ہیں. ایک سورہ حلتا ہے, دوسرا سورہ کوثر ہے. غور فرمایا حضرات, ایک سورہ حلتا ہے, دوسرا سورہ کوثر ہے. کہ انہوں نے دوسری دلیل دی کہ مریم کی طہارت کا ذکر کھلے لفظوں میں قرآن میں آیا ہے, وہ تحرکی قرآن میں آیا ہے. تو پھر جواب اس کا بھی لے لے کہ مریم کی طہارت کا ذکر قرآن میں ایک دفعہ آیا ہے, سیدہ کی طہارت کا تذکرہ ایک ہی آیت میں دو مرتبہ آیا ہے. وَيُطَاهِرَكُمْ تَطْهِيرًا, ایک صلوات پڑھے آپ حضرات پر محمد و آل محمد. سنیے گا عزیزان گرامی, جن کو بہت موازنہ کرنے کا شوق ہے مریم اور سیدہ کے درمیان, تو وہ آئیں اور سنیں کہ مریم کے لیے قرآن میں ایک سورہ آیا, سیدہ کے لیے قرآن میں دو دو سورے آئے, سورہ حلتا ہے, سورہ کوثر ہے. مریم کی طہارت کا ذکر ایک دفعہ ہے, زہرا کی طہارت کا تذکرہ ایک ہی آیت میں دو دفعہ آیا. مریم وہ ہے, کلرز کیا تھا کہ جناب مریم کی ماں, سورہ مبارک مریم, جناب مریم کی ماں نے کہا انی سمیتھا مریم, میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. مریم وہ ہیں جن کا نام ان کی ماں رکھ رہی ہیں, زہرا وہ ہیں جن کے نام اللہ کی طرف سے آ رہے ہیں, سیدہ وہ ہیں جن کے نام, کل یہ باتیں میں نے آپ حضرات کی خدمت میں تھوڑی تفصیل سے عرض کی تھی, وہ حدیث بھی سنائی دی, فاطمہ تسعۃ اسماء عند اللہ عز و جل, سیدہ کے نو نام ہیں جو اللہ کے پاس ہے, فاطمہ و صدیقہ و المبارکہ و زکیہ و طاہرہ و راضیہ و المرضیہ و المحدثہ و زہرا, نو نام ہے جو اللہ کے پاس ہے. عزیزان گرامی مریم کا ایک نام ہے, وہ انی سمیتھا مریم, مریم کی ماں کہہ رہی ہے کہ میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. مریم وہ ہیں جن کی
ماں ان کا نام رکھ رہی ہیں، سیدہ وہ ہے، زہرا وہ ہے کہ جن کے نام اللہ کی طرف سے آ رہے ہیں. اور سنیے، مریم وہ ہے، قرآن پڑھ لیجئے، مریم وہ ہے جو جب اپنی پرائیویٹ لائف میں جاتی ہیں، جو جب اپنی تنہائی میں جاتی ہیں جہاں کوئی غیر نہیں جا سکتا، وہاں ملک بھیس بدل کے آ جاتا ہے، وہاں ملک انسانی پیکر میں آ جاتا ہے، جہاں جہاں محرم رشتے بھی نہیں پہنچتے وہاں فرشتہ مریم کے پاس آ رہا ہے. آپ غور فرمائیں کیا موازنہ مریم کا اور فاطمہ کا. مریم اپنی پرائیویٹ لائف میں ہے، پردے لگے ہوئے ہیں، اور وہاں فرشتہ عیسیٰ کی بشارت دینے کے لیے پہنچ رہا ہے. وہاں فرشتہ پہنچ رہا ہے جہاں کوئی نہیں جاتا. مریم اپنی پرائیویٹ لائف میں ہے اور وہاں فرشتہ بنا اجازت کے چلا آ رہا ہے. اور یہاں فاطمہ اپنے بابا کے ساتھ، اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے بیٹوں کے ساتھ چادر تلے بیٹھی ہوئی ہے. فرشتے کی کیا مجال جو بنا اجازت کے آ جائے. اور جن کو موازنہ کرنے کی کوشش ہے، بہت خواہش ہے، وہ اس بات پہ بھی ذرا غور فرمائے کہ فرشتہ مریم کے پاس بھیس بدل کے آ گیا، مریم پہچان نہیں پائی. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و موضع الرسالہ و مختلف الملائکہ و مہبط الوحی، زیارت جامعہ کے جملے ہیں. یہی اہل بیت کی چوکھٹ ہے جہاں فرشتے آیا جایا کرتے تھے، جو ملائکہ کے نزول کا مقام تھا، جو مختلف الملائکہ تھا جہاں فرشتے آیا جایا کرتے تھے. اور کیا کیا کاموں سے آتے تھے، کبھی وحی لے کر یہاں یہی اسی گھر کے ذریعے فرشتہ پہنچتا تھا، کبھی چکی چلانے آتے تھے، کبھی لوری سنانے آتے تھے، کبھی جھولا جھلانے آتے تھے. اور جن کو ابھی بھی جن کو شوق ہے موازنہ کرنے کا مریم اور فاطمہ کے درمیان، تو ان سے اب آپ کی مرضی ہے جس طریقے سے سننا چاہے سن لیں. وہ ذرا رکیں، ذرا ٹھہرے، ذرا جو ہے وہ تھوڑا رکے، تھوڑا انتظار تو کرے. مریم اور فاطمہ کا موازنہ کرنے کا جن کو شوق ہے، وہ ذرا رکیں، ذرا ٹھہریں، ذرا انتظار کریں. مریم کا بیٹا بھی ابھی زندہ ہے، فاطمہ کا بیٹا بھی زندہ ہے. مریم کے بیٹے کو بھی آنا ہے، فاطمہ کے بیٹے کو بھی آنا ہے. اور متفق علی الفریقین روایت بخاری سے لے کے بہار الانوار تک تمام مسالک نے لکھا کہ مریم کا بیٹا بھی ہوگا، فاطمہ کا بیٹا بھی ہوگا. اس دن فیصلہ ہو جائے گا، اس دن زمانہ دیکھ لے گا جب فاطمہ کا بیٹا مریم کے بیٹے سے کہے گا آپ پڑھائیں، اور مریم کا بیٹا فاطمہ کے بیٹے سے کہے گا نہیں یہ آپ کا حق ہے، آپ پڑھائے. یہ کہہ کے مریم کا بیٹا زمانے والوں کو بتا دے گا، زمانے والوں دیکھ لو، مریم کا بیٹا ہونا اور بات ہے، فاطمہ کا بیٹا ہونا اور بات. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. سنیے عزیزانے کے نامی، فرشتے مریم کے پاس آئے اور مریم سے کہا کہ ہم اللہ نے آپ کو منتخب کیا، اللہ نے آپ کو پاک کیا ہے، اور اللہ نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے، منتخب کیا ہے. تو پھر جہاں سلیکشن کا ذکر، انتخاب کا ذکر مریم کے لیے آیا ہے، وہیں زہرا اور خاندان زہرا کے لیے بھی آیا ہے. پڑھیے قرآن مجید، ارشاد ہوا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اس کتاب کے کچھ وارث بنائے اور انہیں وارث بنایا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں چن لیا تھا، ہم نے اپنے بندوں میں منتخب کر لیا تھا، سلیکٹ کر لیا تھا. ابھی آپ حضرات نے شہزادی کی شہادت ہی کے ایام کی ابتدا میں آپ نے خمسہ سنا ہے سقیفہ کے عنوان سے، تو بات اس سے مسلسل ہو جائے گی. ہمارے برادر بزرگ مولانا سمر حیدر واسطی صاحب قبلہ صاحب نے سقیفہ کے حوالے سے سنا، بات یہ اس سے مسلسل ہو جائے گی. ثم اورثنا الکتاب، پھر ہم نے کتاب کے وارث بنائے، کنہیں وارث بنایا، انہیں وارث بنایا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں چن لیا تھا، منتخب کر لیا تھا. کون ہے اللہ کے چنے ہوئے بندے، کون ہے اللہ کے منتخب ہوئے بندے؟ تو قرآن نے پکار کے کہا ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، بے شک ہم نے منتخب کیا، اللہ نے جو ہے وہ چن لیا ہے.
آدم کو چنا ہے اور نوح کو چنا ہے، آل ابراہیم کو چنا ہے اور آل عمران کو چنا ہے تمام عالمین میں. اور میں اس بات سے بحث نہیں کرتا کہ یہاں عمران سے مراد کون ہے، عیسیٰ کے نانا کا نام بھی عمران ہے، موسیٰ کے والد کا نام بھی عمران ہے اور امیر المومنین کے والد ماجد کا نام بھی عمران ہے. بہرحال قرآن ہی سے پوچھتے ہیں، قرآن ہی فیصلہ ہمیں صریح لفظوں میں کر کے بتایا کہ یہاں پہ کون مراد ہے. سنیے گا دیدان گرام قطر، دیکھیے بار بار میں جملہ آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں اور بارہا میں نے جملہ کہا ہے کہ کہنے کو قرآن گونگی کتاب ہے. یہ صرف کہنے والی بات ہے کہ قرآن گونگی کتاب ہے، قرآن گونگی نہیں ہے، ہماری سماعتیں بہ رہی ہیں. جب قرآن بولنے پر آتا ہے تو اچھے اچھوں کی بولتی بن کر دیتا ہے، اور بالخصوص جب فضائل اہل بیت اور ہمارے یہاں جو تعلیمات اہل بیت ہیں اس کے حساب سے آپ اپنے آپ کو جتنا زیادہ قرآن سے قریب کرتے جائیں گے اتنا زیادہ خدا سے، رسول سے اور اہل بیت سے قریب ہوتے جائیں گے. امام رضا کی حدیث میں نے غالباً کل بھی آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کی تھی کہ امام نے فرمایا اپنے بچوں کو تین چیزوں کے ذریعے ان کی تربیت کرو، قرآن کی تلاوت کے ذریعے، نبی کی محبت کے ذریعے اور اہل بیت نبی کی محبت کے ذریعے. جب یہ قرآن اور اہل بیت ساتھ ساتھ رہیں گے تو نہ عقیدہ خراب ہوگا نہ عمل میں کمی آئے گی. عزیزان گرام قدر سنیے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اس کتاب کے وارث بنائے اور انہیں وارث بنایا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں سے چن لیا ہے، منتخب کر لیا. ہم نے کہا قرآن تو سیدھے لفظوں میں بتا کہ اللہ کے چنے ہوئے بندے کون ہیں، منتخب کیے ہوئے بندے کون ہیں. تو سورہ صافات میں پکار کے کہا، رسول کو حکم دیا گیا، وقل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، اے رسول کہیے الحمد للہ اور سلام کیا کیجئے ہمارے مصطفیٰ بندوں کو، ان بندوں کو جنہیں ہم نے چن لیا ہے، جنہیں ہم نے منتخب کر لیا. بتائیے سیرت رسول میں دیکھ کے بتائیے کنہیں پابندی سے رسول سلام کرتے تھے، غور فرمائیے آپ حضرات، کنہیں پابندی سے رسول سلام کرتے تھے، کن ہستیوں کو پابندی سے رسول سلام کرتے تھے. آئے تطہیر کے نزول کے بعد ایک ہی ڈیوڑی تھی، ایک ہی چوکھٹ تھی، ایک ہی گھر تھا جہاں ہر نماز سے پہلے بھی رسول رکتے تھے اور ہر نماز کے بعد بھی رسول رکتے تھے اور پکار کے کہتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ، سلام ہو آپ پر اے نبوت کے اہل بیت اور اے رسالت کی کان، آپ پر سلام ہو. عزیزان گرامی قرآن نے کہا وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ، کہیے الحمد للہ اور سلام کیا کیجئے ہمارے مصطفیٰ بندوں کو، ہمارے سلیکٹڈ بندوں کو، ہمارے سلیکٹڈ بندوں کو. قرآن مجید کا یہ کہنا اور رسول کا رکنا، رک کر ایک گھر کی طرف دیکھ کر سلام کرنا، رسول بتا رہے ہیں کہ دیکھو یہ وہ گھر ہے جہاں اللہ کے سلیکٹڈ بندے رہتے ہیں، جہاں اللہ کے سلیکٹڈ بندے رہتے ہیں. سیرت رسول پکار پکار کے کہہ رہی دیکھو جہاں اللہ کا سلیکشن موجود ہو وہاں سقیفہ کے الیکشن کی ضرورت نہیں ہوتی. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. اس سے بہتر ایک اور صلوات پڑھے بلند نواز سے شہزادی کی عظمت پر، محمد و آل محمد. سوریہ عزیزان گرامی، یہ اور یہ بات زیارت جامعہ میں ہمیں بتائی گئی ہمارے دسویں امام، امام علی النقی علیہ الصلات والسلام، صلوات پڑھے مان کے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نے جو ہمیں زیارت تعلیم فرمائی ہے اس میں یہ بات صریحاً امام نے ارشاد فرمائی ہے، زیارت جامعہ قبلہ تشریف فرمائے، مجھ سے بہتر جانتے ہیں زیارت جامعہ اس کی کیا عظمت ہے، کیا بزرگی ہے. امام زمانہ کی خاص نظر کرم ہوتی ہے ان لوگوں پر جو زیارت جامعہ کی تلاوت کرتے ہیں. تین چیزوں کا ذکر، مفاتیح الجنان پڑھ لیجئے، وہ واقعہ آپ حضرات نے کئی مرتبہ سنا ہوگا کہ جہاں امام نے تین چیزوں کے لیے کہا، نماز شب، زیارت عاشورہ اور زیارت جامعہ. زیارت جامعہ امام کی خاص نظر عنایت ہوتی ہے جہاں زیارت جامعہ پڑھی جاتی ہے. تو اگر جو ہے وہ مسلسل نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم کبھی کدھار تو ایسا، ماشاءاللہ آپ کے ہاں جو ہے وہ دعاؤں کے اور جو ہے وہ سلسلے جاری رہتے زیارتوں کے، تو زیارت جامعہ کا بھی ایک جو ہے وہ سلسلہ اور ایک سیشن اس طریقے سے کبھی کدھار زیارت جامعہ بھی پڑھ لی جائے اور ترجمے کے ساتھ پڑھیے. زیارت جامعہ ترجمے کے ساتھ پڑھیے، اور صرف زیارت جامعہ نہیں بلکہ تمام اس طریقے کی زیارتیں، دعائیں. یاد رکھیے کہ ہمارا مذہب وہ واحد مذہب ہے. اب تو غیر اس بات کو ماننے لگے ہیں
کہنے لگے کہ جیسی توحید اہل بیت کیا سکھائی جاتی ہے ویسی توحید کہیں اور نہیں سکھائی جاتی. جیسے ہمارے یہاں دعائیں موجود ہیں, جب دعائیں کمیل جو ہے وہ اغیار نے دیکھی تو میں وہ حیرت رہ گئے. صحیفہ سجادیہ جب جامعہ الازہر مصر پہنچی تو لوگ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ کس طریقے سے امام خداوند عالم کے بارگاہ میں مناجات کر رہے ہیں, دعا کر رہے ہیں. تو بہرحال عزیزات گرامی یاد رکھیے, یہ دعائیں یہ زیارتیں یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, یہ تقیہ کے زمانے کی تبلیغ ہے. یہ میں نے بہت بڑا جملہ کہا ہے, اگر آپ آزاد اس بات کو محسوس کریں, یہ تقیہ کے زمانے کی تبلیغ ہے. جب اس طریقے سے مجلسیں نہیں ہو سکتی تھی تو ائمہ نے ان زیارتوں کے ذریعے ان دعاؤں کے ذریعے اپنے پیغامات کو ہم تک پہنچایا ہے. ان دعاؤں کے ذریعے ان زیارتوں کے ذریعے, یا یوں سمجھ لیجئے کہ یہ دعائیں یہ زیارتیں یہ فقط دعائیں اور زیارتیں نہیں ہیں, یہ وہ غلاف ہیں جن میں معرفت کا کعبہ چھپا ہوا ہے. تو غور و فکر کے ساتھ اگر آپ زیارت جامعہ پڑھے تو اس میں آپ کو ملے گا کہ یہ وہی انہی کی چوکھٹ ہے کہ جہاں ملائکہ آیا جایا کرتے تھے, یہ انہی کا گھر ہے کہ جہاں وہی نازل ہوا کرتی تھی. ملائکہ آیا جایا کرتے تھے, مسلسل آیا جایا کرتے تھے. شہزادی کے ناموں میں سے جو نو نام میں نے آپ حضرات اور یاد نرس کی تھی کہ یہ ایک عشرے کا موضوع ہے, ایک ایک نام پر ایک ایک مجلس مجھ جیسا حقیر اور فقیر عقیدہ تشریف فرما سے بہتر جانتے ہیں کہ کتنی احادیث موجود ہیں جناب سیدہ کے ناموں پر. کل اس حوالے سے گفتگو ہوئی ہے کہ کتنی احادیث موجود ہیں. ایک نام انہی ناموں میں سے کیا تھا, محدثہ, جو آٹھواں نام ہے زہرا سے پہلے کا نام ہے. کیا ہے محدثہ؟ سیدہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے محدثہ. محدثہ کسے کہتے ہیں؟ محدثہ المختصر, اتنا سن لیجیے, محدثہ اس بیوی کو کہتے ہیں جو رہتی زمین پر ہے مگر آسمان والے اس سے کلام کرتے ہیں, جس سے فرشتے باتیں کرتے ہیں, جس سے آسمان والے کلام کرتے ہیں اسے محدثہ کہتے ہیں. اور آپ نے سبحان اللہ بھی کہا اور واہ واہ بھی کیا, لیکن بہرحال دیکھیے محدثہ شہزادی یقیناً محدثہ ہیں مگر سیدہ تو بہرحال سیدہ. دیکھیے محدثہ بی بی اس سے قبل بھی رہی, حضرت مریم بھی محدثہ تھیں اور جناب سلمان بھی محدث تھے. اس امت کے محدث تھے حضرت سلمان, کے فرشتے بعض فرشتے ان سے کلام کرتے تھے. لیکن سیدہ تو بہرحال سیدہ ہے. ایک بنیادی فرق ہے جناب سیدہ کے محدثہ ہونے میں اور دیگر لوگوں کے محدثہ یا محدث ہونے میں. دیکھیے کنفیوز نہ ہو جائیے گا, دو لفظ ہے, ایک ہے محدث اور ایک ہے محدث, ایک ہے محدثہ اور ایک ہے محدثہ. محدثہ کہتے ہیں اس بی بی کو جو حدیث نقل کرتی ہے, جو حدیث بیان کرتی ہے. محدثہ کہتے ہیں اس بی بی کو جس سے فرشتے کلام کرتے ہیں. سیدہ محدثہ بھی ہیں محدثہ بھی ہیں, اور زہرا ایسی محدثہ ہیں, ایسی محدثہ ہیں, ایسی حدیث روایت کرنے والی ہیں کہ اتنی کثرت سے کسی کی بیان کی ہوئی حدیث نہیں پڑھی جاتی جتنی کثرت سے سیدہ کی بیان کی ہوئی حدیث پڑھی جاتی ہے. ہر مجلس سے اور ہماری مجالس اور ہماری محفل کی زینت بنی ہوئی ہے وہ حدیث جسے زہرا نے بیان فرمایا ہے, جس حدیث کو حدیث قصہ کہتے ہیں. تو عزیزان گرامی قدر سنیے, وہ محدثہ بھی ہیں اور محدثہ بھی ہیں فرشتے بات. لیکن سیدہ کا معاملہ تو اس سے بہت آگے ہے. زہرا صرف وہ نہیں ہے, فاطمہ صرف اسے نہیں کہتے جس سے آسمان والے باتیں کریں. آسمان والوں کے لیے یہ سیدہ کا شرف نہیں ہے کہ وہ آسمان والوں سے باتیں کرتی ہیں, یہ فرشتوں کے لیے باعث شرف ہے کہ انہیں سیدہ سے بات کرنے کا موقع ملا, زہرا سے گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہوا. فاطمہ تو اس ذات کو کہتے ہیں, سیدہ یہ فاطمہ اسے نہیں کہتے جو زمین پر رہے اور آسمان والوں سے باتیں کرے, نہیں, فاطمہ اسے کہتے جو رہتی زمین پہ ہے اور آسمان کی باتیں بتا دیتی ہے, جو زمین پر رہتے ہوئے آسمان کی باتیں بتا دیتی ہے. حدیث قصائی دیکھ لیجئے, جناب سیدہ جب سب چادر تلے جمع ہو گئے پھر مجھے بتائیے آسمان سے کون سی وحی آئی, کون سا فرشتہ آیا, کون سی خبر آئی, کچھ نہیں آئی. اور سیدہ زمین پر ہیں اور چادر تلے موجود ہیں اور فاطمہ بتا رہی ہیں کہ سنو آسمان پہ خداوند عالم نے ملائکہ کی محفل بلائی ہے. اعلموا یا ملائکتی و یا سکان سماواتی. عزیزان گرامی قدر, سیدہ زمین پر رہتے ہوئے آسمان کی باتیں بتا رہی ہیں, فاطمہ اس بیوی کو کہتے ہیں جو زمین پر رہتے ہوئے آسمان کی باتیں بتا دے. جو زمین کہاں مریم اور کہاں فاطمہ. عزیزان گرامی سنیے, بہرحال فرشتے آیا جایا کرتے ہیں, سیدہ سے گفتگو کرتے ہیں. اب دیکھیے ایک مفاخرہ ہے, مفاخرہ ہے, مفاخرہ کسے کہتے ہیں؟ مفاخرہ کہتے ہیں
جہاں ایک شخص اپنے فضائل پڑھے اور دوسرا شخص اپنے فضائل پڑھے، اسے کہتے ہیں مفاخرہ. تو ہمارے بزرگ عالم شاہزان ابن جبریل قمی رحمہ اللہ رضوان اللہ تعالی علیہ، ان کی کتاب ہے کتاب الفضائل، پورا باب ہے، چیپٹر ہے مفاخرہ، جو مولا کائنات اور جناب سیدہ کے درمیان ہوا. اب یہ ہمارے گھر کی طرح معاملہ نہیں ہے کہ یہاں پہ جو ہے صاحب کچھ بھی کہنے لگے کچھ بھی بولنے لگے. یہ علی و فاطمہ ہیں، یہ مرج البحرین یلتقیان ہیں، یہ دو سمندر ہیں جنہیں خداوند عالم نے ملایا ہے، اور یہ برابر کے سمندر ہیں. لولا علی لم یکن لفاطمہ کفوان، اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی کفو، کوئی ہم پلہ، کوئی ہمسر نہیں ہوتا. تو اسی، اب یہ مفاخرہ تو بہت طولانی ہے، اور ابھی کم از کم جو ہے اس کے لیے پانچ مجلسیں درکار ہو تو انسان جو ہے وہ مفاخرہ وہ مکمل، الحمدللہ مجھے وہ مفاخرہ یاد ہے، ڈھائی تین صفحات کے اوپر مشتمل مفاخرہ عربی متن کے ساتھ یاد ہے. لیکن وہ مفاخرہ آپ حضرات کی خدمت نہیں عرض کرنا، وہ ہے بہت بہت دلچسپ ہے وہ مفاخرہ، جہاں علی اپنے فضائل پڑھ رہے ہیں اور سیدہ اپنے فضائل پڑھ رہی ہیں، بہت دلچسپ مفاخرہ. لیکن معاملہ یہ کہ بہت طولانی ہے، اس پر بہرحال وہ عرض نہیں کیا جا سکتا کیونکہ مجھے جناب زینب کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے اور میں قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہوں. وہ بہت طولانی مفاخرہ ہے، اس وقت جو ہے وہ آپ حضرات کی خدمت میں مکمل مفاخرہ پیش نہیں کرنا ہے، ایک جملہ خالی سنانا ہے اس مفاخرے سے جو ربط رکھتا ہے اس گفتگو سے. لیکن یہ معاملہ ہمارے آپ کے گھر کی طرح نہیں ہے کہ یہاں شوہر اور زوجہ بول رہے ہیں، یہ علی و فاطمہ ہے، کوئی عام شوہر اور کوئی عام زوجہ نہیں ہے. یہ معاملہ بالکل ایسا ہی ہے کہ دو بڑے گفتگو کر رہے ہیں تاکہ تیسرا سمجھے کہ یہ دونوں کیا ہیں. کل جیسے عرض کیا تھا کہ جہاں ذات پردے میں ہوتی ہے وہاں نام رہنمائی کرتے ہیں، وہاں نام معرفت کا ذریعہ بن جاتے ہیں. تو یا تو ناموں کے ذریعے جناب سیدہ پہچانی جائیں گی کیونکہ ذات پردے میں، ذات پس پردہ، یا ناموں کے ذریعے پہچانی جائیں گی، اور یا اس ذات کے ذریعے پہچانی جائے گی جو سامنے ہے. اب علی کی ذات تو سامنے ہے، علی کے فضائل تو سامنے ہیں، جب سیدہ اور علی کے درمیان مفاخرہ ہوگا تو علی کے فضائل کے ذریعے زہرا کے فضائل سمجھ میں آئیں گے، سیدہ کے فضائل پہچانے جائیں گے. یہ مفاخرہ علی کو پہچنوانے کے لیے نہیں تھا، یہ مفاخرہ فاطمہ کی معرفت کے لیے تھا کہ دنیا جانے جو علی کے سامنے کلام کر رہی ہے، ارے غور فرمایا حضرات، جو علی سے مفاخرہ کر رہی ہے وہ فاطمہ کس منزل پر ہوگی، وہ فاطمہ کہاں ہوگی. ایک جملہ جو اس آیت سے ربط رکھتا ہے وہ سن لیجئے، اور کبھی انشاءاللہ زندگی رہے تو مفاخرہ جو ہے وہ حضرات کی خدمت میں عرض کیا جائے گا. یہ علی اور جناب سیدہ کے بہت طولانی لیکن ہے بہت دلچسپ مفاخرہ کہ مولا نے کہا وقال علی علیہ السلام خادمی جبرائیل، وقالت فاطمہ انا خاطبنی فی السماء راحیل وخدمتنی الملائکۃ جیلا بعد جیل. مولا نے ارشاد فرمایا میں وہ ہوں، سنیے عزیزان گرامی، مولا نے کہا، مولا امیر المومنین ارشاد فرما رہا ہے میں وہ ہوں کہ جبریل جس کا خادم ہے. غور فرمائیے آپ حضرات، میں وہ ہوں کہ جبریل جس کا خادم ہے، خدمت گزار ہے. سیدہ نے کیا پلٹ کے کہا، بی بی نے کہا انا خاطبنی فی السماء راحیل، میں وہ ہوں. اب راحیل کون ہے؟ راحیل فرشتوں میں، دیکھیں فرشتوں میں مختلف قسم کے فرشتے ہیں، ان تمام فرشتوں میں جو سب سے زیادہ فصیح، سب سے زیادہ بلیغ، سب سے بہترین خطابت رکھنے والا، سب سے بڑا خطیب ہے وہ راحیل ہے. راحیل تمام فرشتوں میں سب سے بڑا خطیب ہے. غور فرمائیے گا آپ حضرت، خطبہ کی بھی اپنی ایک تاریخ ہے کہ خطیب کہاں کہاں کیسے کیسے. مثلا انبیاء کی صفوں میں آپ چلے جائیے تو سرور کائنات کے بعد جو سب سے بڑے خطیب تھے احادیث میں جو وارد ہوا ہے، خطیب الانبیاء جنہیں کہا گیا، وہ حضرت شعیب علیہ السلام تھے. حضرت شعیب کی خطابت کیا ہی کہنے، بہت زبردست خطابت تھی. اسی طریقے سے امیر المومنین کے اصحاب میں جو بہت نمایاں نام خطابت کے عنوان سے آتا ہے وہ حضرت ساسہ ابن سوہان کا نام ہے رضوان اللہ تعالیٰ علیہ. ساسہ ابن سوہان کی خطابت کے کیا ہی کہنے، کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ مولا خطبہ دینے سے پہلے ساسہ کو منبر پہ بھیجتے تھے. ارے غور فرمائیے کس منزل پر ہوں گے ساسہ ابن سوہان کہ مولا علی خطبہ دینے سے پہلے کبھی کبھی ساسہ کو منبر پہ بھیجتے تھے. ساسہ پہلے خطاب کرتے تھے، وہ ایک ماحول تیار ہو جاتا تھا ساسہ کے خطاب کے بعد، اس کے بعد خطیب منبر سلونی منبر پہ آتا تھا ساسہ. اسی طریقے سے کربلا والوں میں بنی ہاشم کے بعد حضرت بریر حمدانی کی خطابت،
اصحاب امام حسین میں، بریر حمدانی زبردست خطیب تھے، ان کے واقعات کتابوں میں موجود ہے. المختصر یہ کہ ویسے ہی فرشتوں میں کون سا فرشتہ سب سے اچھا خطیب ہے؟ ابھی عرض کیا کون سا فرشتہ؟ راحیل. راحیل اتنا بڑا خطیب ہے، سنیے گا، شاید یہ جملہ آپ حضرات کی سماعتوں تک پہنچے تو آپ محظوظ ہو. راحیل اتنا بڑا خطیب ہے، فرشتوں میں راحیل اتنا بڑا خطیب ہے کہ جب مولا کائنات کا جناب سیدہ سے عقد ہوا تو چوتھے آسمان پر جو بیت المعمور ہے، جو آسمان والوں کا قبلہ ہے، وہاں پر علی و فاطمہ کے عقد کا خطبہ جس فرشتے نے سنایا ہے وہ فرشتہ راحیل ہے. غور فرمائیے گا حضرات، وہ فرشتہ راحیل ہے. راحیل کی خطابت کا کوئی ثانی نہیں ہے، کوئی جواب نہیں ہے راحیل کا. علی نے کیا کہا؟ مولانا کیا ارشاد فرمایا؟ خادمی جبرائیل، میں وہ ہوں کہ جبریل جس کا خادم ہے. سیدہ کا جواب آپ کی سماعتوں کے نظر، سیدہ نے ارشاد فرمایا انا خاطبنی فی السماء راحیل، میں وہ ہوں جس نے آسمانوں پر راحیل سے خطاب کیا ہے. ایک صلوات پڑھے آپ حضرات بر محمد و آل محمد. سنیے عزیزان گرامی، میں وہ ہوں، بس آخری بات ہے، میں وہ ہوں کہ جس نے جو ہے وہ، میں ربط دے رہا ہوں جناب زینب کی طرف آ رہا ہوں، میں وہ ہوں کہ جس نے آسمانوں پر راحیل سے خطاب کیا. ارے کون راحیل سے خطاب کر سکتا تھا؟ وہ بزم ملکوتی کا خطیب، اس سے خطاب کرنے والا کون ہو سکتا تھا سوائے سیدہ کے، سوائے فاطمہ کے. فاطمہ کہ میں وہ ہوں جس نے راحیل سے. اور پھر اگلا جملہ عجیب و غریب ارشاد فرمایا، وخدم دم ملائکہ جیل ان بعد جیل، میں وہ ہوں کہ فرشتے گروہ در گروہ، جوک در جوک میری خدمت کرتے ہیں. اللہ اکبر، فرشتے گروہ در گروہ میری خدمت کرتے ہیں. عزیزان گرامی، شہزادی فرما رہی ہے میری خدمت کرتے ہیں. اب بہرحال اسی کے اوپر اگر گفتگو کی جائے تو بہت طولانی گفتگو ہو جائے گی. یہ مفاخرہ بہت طولانی ہے، ڈھائی تین صفحات پر مشتمل ہے. ایک مفاخرہ ہے جو ایک لائن کا ہے. علی نے ایک لائن ارشاد فرمائی، بس ایک لائن، بی بی نے ایک لائن میں اس کا جواب دیا. لیکن یہ جو ایک لائن کا مفاخرہ ہے، یہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر اگر مطلب انسان کلام کرتا رہے تو، سوچتا رہے تو جو ہے وہ انتہائی نہیں ہے. علی ایک، بس ایک لائن، خطیب نہج البلاغہ، خطیب منبر سدونی، امام کا کلام، کلام کا امام ہوتا ہے، بس ایک لائن مولا نے ارشاد فرمائی اور جواب میں کس لیے؟ تاکہ زہرا کا علم سمجھ میں آئے. سیدہ، دیکھیں ہمارے یہاں جناب سیدہ کے مختلف پہلوؤں پہ گفتگو ہوتی ہے، ان کے حجاب پر، ان کے عرفان پر، ان کی معرفت پر، ان کی عبادتوں پر، ان کی پردہ داری پر، ان کی خطابت پر، جو خطبہ ارشاد فرمایا سقیفہ کے حوالے سے، فدق کے حوالے سے، مختلف پہلوؤں پر. لیکن سیدہ کا علم کس منزل پہ تھا زہرا کا علم؟ سنیے عزیزان گرامی، علی نے بس ایک لائن میرے مولا نے ارشاد فرمائی اور جواب میں سیدہ نے ایک لائن. اور یہ علی کے لیے نہیں تھا، یہ ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ فاطمہ کیا ہے، فاطمہ کیسی عالم. آیت اللہ سید جعفر رفیعی کی کتاب ہے اسرار فاطمیہ، جہاں یہ ایک لائن والا مکالمہ، ایک لائن والا مفاخرہ موجود ہے کہ مولا نے سیدہ سے کہا آپ میرے قریب آئیے. دیکھیے، سنیے گا عزیزان گرامی، مولا کون ارشاد فرما رہا ہے؟ مولا کائنات کس سے کہہ رہے ہیں؟ جناب زہرا سے. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں پڑھے بزرگ بالخصوص اس بات پہ توجہ فرمائے. بس ایک لائن میں شہزادی کی سناؤں گا اور جو ہے وہ یہی اپنے آپ میں پوری مجلس ہے کہ مولا نے ارشاد فرمایا فاطمہ سے بنت رسول آپ میرے قریب آئیے، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں جو ازل سے اب تک ہوا ہے. ازل جہاں سے وقت شروع ہوا ہے، ابد جہاں پہ وقت تمام ہو جائے گا. سنیے گا، ایک صلوات پڑھ دیں آپ حضرات. سنیے آپ حضرات، یہ سننا تو چاہ رہے ہیں آپ حضرات، تو بہرحال سنیے ایک لائن. سنیے وہ مولا نے کیا ارشاد فرما، شہزادی نے کیا جواب دیا؟ مولا نے کہا سیدہ سے فاطمہ میرے قریب آئیے، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں جو ازل سے اب تک ہوا ہے، وہ بھی بتاؤں گا جو اب سے ابد تک ہونے والا ہے. سیدہ نے کہا ابوالحسن زہرا آپ زحمت کیجئے،
آپ میرے قریب آئیے، میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گی جو ازل سے اب تک ہوا ہے، وہ بھی بتاؤں گی جو اب سے ابد تک ہونے والا ہے، اور وہ بھی بتاؤں گی جو نہیں ہونے والا ہے۔ ایک صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ دیکھیے یہ معمولی بات نہیں ہے، نہیں ہونے والا ہے میں سرٹینٹی ہے، ایک جو ہے وہ پورا اعتماد کا اور پہلو ہے اس میں، اور قضاء و قدر اپنے آپ میں یہ بہت مفصل موضوع ہے۔ قضاء و قدر دو چیزیں، اللہ کے علم کے دو قسمیں، ایک علم محتوم ہے، ایک علم موقوف ہے جو روایات میں وارد ہوا۔ بعض اوقات تقدیر میں بدا واقع ہو جاتی ہے، اور بدا ہمارے مذہب کا، ہمارے عقیدے کا خاصہ ہے، اپنے آپ میں بدا اپنے آپ میں ایک مجلس ہے، وہ انشاءاللہ کبھی اس کی تفصیلات ہے۔ بدا اپنے آپ میں بہت مفصل موضوع، اب میں اگر بدا کی طرف چلا گیا تو بہت طولانی گفتگو ہو جائے گی، اس لیے اپنے آپ کو روکتے ہوئے کہ قسمت بعض اوقات چیزیں بدل جاتی ہیں۔ پھر فاطمہ کہہ رہی ہیں کہ میں وہ بھی بتاؤں گی جو نہیں ہونے والا ہے۔ دیکھیں اس بات کو محسوس کیجیے آپ حضرات، اب یہ دو بڑے سمندر جہاں علم کا یہ عالم ہے کہ علی فاطمہ سے کہہ رہے ہیں وہ بتاؤں گا جو ازل سے اب تک ہوا ہے، وہ بتاؤں گا جو اب سے ابد تک ہونے والا ہے۔ فاطمہ علی سے کہہ رہی ہیں میں آپ کو وہ بتاؤں گی جو ازل سے اب تک ہوا ہے، وہ بھی بتاؤں گی جو اب سے ابد تک ہونے والا ہے، وہ بھی بتاؤں گی جو نہیں ہونے والا ہے۔ جب یہ مرج البحرین، جب یہ دو بڑے سمندر ملے ہوں گے، جب یہ دو بڑے سمندر ملے ہوں گے جو علم سے بھرپور سمندر ہیں، جو اللہ کے علم کا خزانہ سمندر ہے، جب ایسے دو بڑے علم والے سمندر ملے ہوں گے تو بیٹی عالمہ غیر معلمہ نہیں ہوگی تو کیا ہوگی؟ ایک صلوات پڑھیں آپ حضرات پر محمد و آل محمد۔ بیٹی عالمہ غیر معلمہ نہیں ہوگی، زینب کے لیے امام وقت نے ارشاد فرمایا ہے، ان کے زمانے کے امام نے ارشاد فرمانتے بحمدللہ عالمہ تو غیر معلمہ، پھوپھی اماں آپ بحمدللہ ایسی عالمہ ہیں جسے کسی نے پڑھایا نہیں ہے۔ دیکھیں یہ جملہ امام کا اتنی گہرائی تو اتنی گہرائی ہے، جسے کسی نے پڑھایا نہیں ہے، یہ کوئی معمولی بات ہے جسے کسی نے نہیں پڑھایا۔ ہمارے اور آپ کے نوے امام سرکار باب المراد امام محمد تقی جواد علیہ الصلاۃ والسلام، اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ ان کی شہادت کے بعد دسویں امام کا سن 4-5 سال کا تھا، بہت کم سن تھے امام، اس کم سنی کے عالم میں یہ، معذرت کے ساتھ، آٹھویں امام کی شہادت کے بعد نوے امام کا، بہت کم سنی کا عالم تھا، کم سن ترین امام ہے ظاہری طور پہ، امامت بھی بہت کم سنی میں ملی اور شہادت بھی بہت کم سنی، 25 سال کی عمر میں شہادت ہو گئی۔ تو نوے امام کا وہ یحییٰ ابن اقسم سے جو مناظرہ ہوا تھا، وہ آپ سب سنتے رہتے ہیں، آپ کے سنے ہوئے باتیں ہیں کہ وہ جب یحییٰ ابن اقسم جو زمانے کا سب سے بڑا عالم تھا اس سے جو مناظرہ ہوا۔ بہرحال عزیزان گرامی، تو اس شکست کے بعد وہ آپ نے سنا ہوا ہے، وہ والا واقعہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ مامون نے اپنے ہتھیلیاں بند کی، بتاؤ میرے ہاتھوں میں کیا ہے، وہ آپ کو سنی ہوئی ساری باتیں، تو امام نے جواب دیا، تو وہ علم دیکھ چکا تھا، لیکن یہ سوچ رہا تھا کہ ہے تو ابھی بچپنا ہی تو ہے، ابھی بچپنا ہی، ان کو جو سکھا دیا جائے گا یہ سیکھ جائیں گے۔ وہ خود کتنا بڑا بچہ تھا کہ اس گھرانے کے بچوں کو اپنی طرح سمجھ رہا تھا، ابھی جو سکھایا، تو ایک عالم کا انتظام کیا گیا کہ امام کو تعلیم فرمائے، تعلیم دے۔ پوچھا گیا بھائی، اس نے پوچھا کون پڑھنے والا ہے، کہنے بھائی ایک ہے بچہ، اسی کو پڑھانا۔ ارے ایک بچے کے لیے، میں سوچیا آپ کوئی جو ہے وہ بھی کتنا عمر کتنی، 4-5 سال، ابھی آج اگر کوئی جو پی ایچ ڈی پڑھانے والا ہو، اس کو 4-5 سال کا بچہ اس کے پاس بھیج دیا جائے، وہ کہے گا آپ میری توہین کر رہے ہیں، اور وہاں ایک بچہ کا، آپ مامون نے کہا آپ کیا سمجھ رہے ہیں، یہ کون ہے، کون ہے، فرزند رسول ہے، اسے پڑھانا۔ اچھا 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 ٹھیک ہے، فرزند رسول ہے تو ہمارے لیے بھی بڑی بات ہے، ہم دوسروں کو بتائیں گے ہم نے رسول اللہ کے نواسے کو پڑھایا، فرزند رسول کو پڑھایا۔ تو انتظام کر دیا گیا، کلاسز لگا دی گئی، وہ کچھ دن گزرے، کچھ وقت گزرا، کوئی نہیں ہوتا تھا، بس وہ استاد ہوتا تھا اور امام ہوتے تھے۔ کچھ گزرنے کے بعد ایک دن جو ہے وہ پوچھ لیا، بتائیے پڑھائی لکھائی کیسی چل رہی ہے؟ تو اس نے بڑھ کے کہا کس کی، ارے کتنے بچے ہیں وہاں پڑھانے کے لیے، یعنی ان کی یا میری،
ایک اور فرمایا حضرت ان کی یا میری، ارے آپ کو انہیں پڑھانے کے لیے بھیجا تھا یا انہیں آپ کو پڑھانے کے لیے بھیجا تھا؟ اس میں ہوا یہ کہ پہلے دن میں نے ان کے سامنے قرآن رکھا، میں نے کہا پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہوں گا پڑھوں گا مگر پہلے بتائیے بے کا مطلب کیا ہے اور سین کا مطلب کیا ہے اور میم کا مطلب کیا ہے اور الف کا مطلب کیا ہے، اللہ اسی طریقے سے کون سے حروف اس میں جو ہے وہ کیا، مثلاً امام نے کہا ہوگا کہ کون سے حروف شمسی ہیں، کون سے قمری ہیں، کون سے نوری ہیں، کون سے ظلماتی ہیں، کتنا بڑا بے وقوف تھا، اسے بسم اللہ پڑھانے چلا تھا جس کا دادا نہ ہوتا تو نقطہ نہ ہوتا، نقطہ نہ ہوتا تو بسم اللہ نہ ہوتا، بسم اللہ نہ ہوتا تو قرآن نہ ہوتا، اسے قرآن پڑھانے چلا تھا. عزیزان گرام قدر، امام نے اپنے عمل سے بتایا کہ ہم وہ ہیں جو کسی کے سامنے زانو ادب طے نہیں کرتے، اور جب زانو ادب طے نہیں کرتے، کسی کے سامنے اس سے علم حاصل نہیں کرتے اس دنیا میں، تو تم یہ نہ سمجھ لینا کہ ہمارا علم تمہارے جیسا ہے. ہمارا علم قصبی نہیں ہے، وہبی ہے، من جانب اللہ ہے. اللہ نے ہمیں علم دے کر بھیجا ہے. جسے اللہ علم دے کر بھیجتا ہے وہ دنیا میں کسی سے نہیں پڑھتا. ارے غور فرمایا ابو حضرات، حضرت خضر علیہ السلام کے لیے قرآن نے کہا علم نہ ہو مل لدن علما، موسیٰ کو خضر علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا تھا، ان کو کسی کے پاس نہیں بھیجا گیا تھا حصول علم کے لیے. عزیزان گرامی، ان کا کسی کے پاس نہ جانا اس اور عالم ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اگر کوئی شخص عالم ہو اور دنیا میں اسے کوئی پڑھانے والا نہ ہو تو یہ بات جان لو اور مان لو کہ نہ یہ ذات یہاں کی ہے اور نہ اس کا علم یہاں کا ہے. جو عالم ہو اور اسے کوئی پڑھانے والا نہ ہو، نہ وہ ذات معمولی ہے نہ اس کا علم کوئی عام علم ہے، نہ وہ ذات یہاں کی ہے نہ اس کا علم یہاں کا ہے. امام نے اپنی پھوپھی سے کہا آپ وہ عالمہ ہیں جسے کسی نے پڑھایا نہیں ہے. یہ جملہ ارشاد فرما کے امام نے بتا دیا نہ زینب یہاں کی ہے نہ زینب کا علم یہاں کا. ایک صلوات پڑھ دیا حضرات پر محمد والے محمد. بس عزیزان گرامی، زینب کا علم تو زینب کا علم ہے. یہاں اس گھرانے کا معاملہ تو یہ ہے کہ ساتویں امام کے ایک فرزند ہے جن کا نام ہے قاسم، قاسم ابن موسیٰ کاظم، ان کا روضہ حلہ میں ہے. خداوند عالم اس ذکر کے طفیل ہمیں زیارت نصیب فرمائے، اسباب فراہم فرمائے، جو دقتیں ہیں وہ پریشانیاں وہ تمام ہو جائیں. آپ دیکھیے یہ کون ہے، قاسم ابن موسیٰ کاظم کون ہے؟ تقیہ کا عالم تھا. بچپن میں جب بغداد بن رہا تھا تو آپ جانتے ہیں کہ وہاں کس طریقے کی صعوبتیں، پریشانیاں، دشواریاں، قتل، اہل بیت کے چاہنے والوں کا قتل، دیوار میں چنے جا رہے تھے. قاسم ابن موسیٰ کاظم کو دیوار میں چنا جا رہا تھا. تو جو دیوار میں چننے والا تھا جب اس نے دیکھا تو چہرے کے نور کو دیکھ کر حیران رہ گیا. اس نے کہا کہ یہ ایسے ہیں، مطلب ان کو، تو اس نے دھیرے سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو، میں دیوار چننے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ چاروں طرف سے دیوار سے پاک ہو جائے گا، انسان کا دم گھٹ جائے گا، وہ اس میں مر جائے گا. نے کہا میں ایک دو اینٹیں چھوڑ دوں گا تاکہ آپ سانس لیتے رہیں، رات میں میں آؤں گا اور چلائیے گا مت، شور مت کیجیے گا، میں رات میں آؤں گا. ایک جگہ اس نے چھوڑ دی، رات آئی، وہ آیا، اس نے دیوار کا وہ حصہ توڑا، باہر نکالا. کہا دیکھیے اب آپ نہ تو بغداد میں رہ سکتے ہیں نہ مدینے جا سکتے ہیں، کہیں بھی جائیں گے ہر طرف حکومت کے جاسوس پھیلے ہوئے، کتنی دشواریوں سے ہم تک یہ دین، یہ مذہب، ہم آپ یہاں ایئر کنڈیشن میں ماشاءاللہ بیٹھ کے بہت آرام سے گفتگو کرتے، لیکن واقعی اہل بیت کا مذہب کتنی دشواریوں سے پھیلا ہے، کتنی دقتوں سے پھیلا ہے. ہماری تاریخ، یاد رکھیے گا، ہماری جو ہسٹری، ہماری تاریخ ہے وہ سیاہی سے نہیں لکھی گئی ہے، وہ ہمارے خون سے لکھی گئی ہے. اس شدت سے ہمیں قتل کیا گیا، بہرحال ہم پھر بھی ہم موجود ہیں. لوگ پوچھتے صاحب معجزے کہاں ہوتے ہیں؟ آپ کو معجزہ دیکھنے کا شوق ہے، جائیے آئینے کے سامنے کھڑے ہو جائیے، آپ کو معجزہ دکھ جائے گا. ایسے جیسے ظالموں کے بعد منصور اور ہارون اور حجاج جیسوں کے بعد اگر آپ ہیں تو یہ معجزے سے کم نہیں ہے.
کوئی ہے جس کی وجہ سے آپ باقی ہیں، کسی نے آپ کو بچا کے رکھا ہوا ہے، کسی نے آپ کو باقی رکھا ہوا ہے. اور احتجاج کی، احتجاج تبرسی میں شیخ مفید کی کو دی ہوئی وہ توقیع موجود ہے، امام کے ارشاد موجود ہے. ایک لمحے سے اگر ہم تم سے، ایک لمحے کے لیے اگر ہم تم سے نظر پھیر لیں تو آفتوں اور مصیبتوں میں تم تباہ و برباد ہو جاؤ گے. عزیزان گرامی، ان کی نظر کرم نے ہمیں بچا کے رکھا ہوا ہے. تو رات آئی کہ آپ نہ مدینہ جا سکتے ہیں، یہ اپنے آپ میں مظلومی ہے، اہل بیت کی، سادات کی مظلومی، اہل بیت کے گھرانے کی مظلومی، کس طریقے سے قتل کیا جا رہا تھا. نہ مدینہ جا سکتے نہ آپ یہاں رہ سکتے ہیں، آپ کہیں اور چلے جائیے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا اپنے بال کا ایک حصہ جو ہے وہ کاٹ کے اسے دیا، کہ جاؤ مدینہ میں فلاں، اگر آپ جائیں مدینہ جانا ہو تو فلاں جگہ آپ جائیے گا، وہاں آپ کو خاتون ملے گی، وہ میری ماں ہوگی، اسے یہ حصہ دے دیجئے گا، وہ سمجھ جائے گی کہ میرا بیٹا ابھی زندہ ہے. ہو گیا، یہ یہاں سے نکلے، جنگلوں کی طرف بڑھے، تقیہ میں ہے کسی، تقیہ تو دینی و دین و آبائی، امام کا جملہ تقیہ میرا دین ہے، میرا آبا و اجداد کا دین ہے. کسی کو بتا نہیں رہے کہ کون ہے، کس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں. دیکھا کچھ بچے کھیل رہے، لڑائی ہوئی بچوں میں، تو ایک بچہ دوسرے بچے سے کہہ رہا ہے کہ میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں جس کی بیعت غدیر کے دن ہوئی تھی. ان کے دل میں آیا کہ یہ بچہ کچھ اپنا معلوم ہوتا ہے، یہ غدیر کا ذکر کر رہا ہے. غدیر کا ذکر وہی کرے گا جو اپنا ہوگا، علی امیر المومنین کی امامت و ولایت کا تذکرہ وہی کرے گا جو اپنا ہوگا. دل میں آئی یہ اپنا معلوم ہوتا ہے، بچے کے قریب ہے، اس سے ابھی بھی تقیہ کا آپ دیکھیے حال کیا ہے، نہیں بتایا کہ کون ہے، کہ تمہارے قبیلے کے سردار کون ہے. یہ لے کے پہنچے اپنے قبیلے کے سردار کے پاس. سردار عرب کا دستور تھا، تین دنوں تک مہمان رکھا، کچھ پوچھا ہی نہیں کیے ہیں کون. انہوں نے تین دنوں کے بعد کہا کہ سنو، رسول اللہ کی حدیث ہے، تین دنوں سے زیادہ جو مہمان رہتا ہے وہ صدقہ کھاتا ہے، ہم نہیں کھانا چاہتے، اور اس لیے جو ہے وہ ممانعت فرمائی ہے، عرب کا دستور بھی تین دنوں سے زیادہ مہمان رکھنے کا نہیں ہے، اس لیے جو ہے وہ آپ مجھے کوئی کام دے دیں، میں آپ کیا کچھ کام کروں گا اور آپ کیا رہوں گا، کھاؤ پیوں گا. سردار نے کہا ٹھیک ہے، آپ جو ہے وہ ہمارے یہاں بیشتی کا کام، پانی بھرنے کا، پانی پلانے کا کام، یہ آپ کر لیجیے. ایک رات سردار ان کے خیمے کے پاس سے گزرا تو اندر سے کچھ عجیب آواز آئی، اس نے جاگ کے دیکھا تو کیا دیکھا، یہ جو شہزادے ہیں یہ خدا کی بارگاہ میں رو رو کے، گلگلا گلگلا کے مناجات کر رہے ہیں. مناجات، یہ بھی ہمارے مذہب کا خاصہ، یاد رکھیے گا. وہ شخص کسی روحانی اور عرفانی مقام تک نہیں پہنچ سکتا جو اپنے خدا اور اپنے امام سے تنہائی میں بیٹھ کے گفتگو نہ کرتا ہو. بیٹھے مناجات کر رہے ہیں، اور انداز مناجات ایسا ہے کہ جو کسی عام بندے کا نہیں ہے، آنکھوں سے آنسو. یہ دیکھ کر یہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی عام بندہ نہیں ہے. اپنی زوجہ سے کہا کہ یہ جو ہمارے ہاں یہ کوئی معمولی شخص نہیں ہے، اس کو ہم اپنی بیٹی دے دیتے ہیں، ہمارا داماد بن جائے گا، یہ ہمیں بتا نہیں رہا ہے کہ اصل میں ہے کون. عقد ہوا، اس قبیلے کے سردار کی بیٹی ان کے گھر میں چلی گئی. زیادہ دن وہ زندہ نہیں رہے، چھوٹی سی بچی تھی، دو تین، تین سال کی، تین چار سال کی وہ بچی ہوئی، اور ان کی طبیعت، قاسم اپنے موسیٰ کاظم کی طبیعت خراب ہوئی. جب یہ بستر پہ تھے اور آخری وقت تھا، اس وقت سارے قبیلے والے موجود تھے، اس وقت قبیلے کے سردار نے کہا اب آپ ہمیں بتائیے آپ ہیں کون، آپ کی مناجات، آپ کی دعائیں، آپ کی عبادتیں، آپ کی نماز، دیکھیں یہ ساری چیزیں اپنے آپ میں سب پیغامات ہیں، اور یہ آپ کی نمازیں، آپ کی عبادتیں بتا رہی ہیں، آپ کوئی معمولی شخص نہیں ہیں، آپ ہیں کون. اس وقت امام زادے نے بتایا کہ میں قاسم ہوں، موسیٰ کاظم کا بیٹا. پورا قبیلہ لرز اٹھا، سردار کانپ گیا کہ آپ امام کے بیٹے ہیں، آپ فرزند رسول ہیں، ہمیں معلوم نہیں تھا آپ ہمارے یہاں پانی پلاتے تھے، آپ فرزند رسول تھے، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں پورے قبیلے والوں کی آنکھوں، ہمیں پتا نہیں تھا کہ رسول اللہ کا بیٹا، امام کا بیٹا ہمارے گھر میں. وہ گنی میں تقیے میں تھا، جان کے خطرہ ایسا تھا، آخری وقت ہے. ان کا دیکھو اب میں زیادہ دیر کا مہمان نہیں ہوں، کچھ دیر بعد داغی اجل کو لبے کہہ جاؤں گا، انتقال ہو جائے گا. میری یہ چھوٹی سی بچی ہے، تین سال تقریباً، تین چار سال، چھوٹی سی عمر ہے، مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں آ رہا
یہ واقعہ پڑھنا نہیں تھا، بہرحال آ گیا دماغ میں جناب زینب کے عالمہ غیر معلمہ ہونے سے، اس لیے بات میں آپ کی خدمت عرض کر رہا ہوں. وہ تین سال چار سال کی بچی ہے. کہا دیکھو، سنیے گا عزیزان گرامی، ان کا علم دیکھیے گا، کیا زینب کیا ہے، زینب کو کون سمجھ سکتا ہے؟ گھرانے کے بچے سمجھ میں نہیں آتے. اس بچی کی طرف کہا کہ دیکھو مدینے اس بچی کو لے جانا، جب حج پہ جانا تو مدینے میری بچی کو لے جانا اور اسے مدینے میں چھوڑ دینا. یہ ایک محلے کی طرف مڑے گی، ایک گلی کی طرف جائے گی، ایک دروازے پہ جا کے رک جائے گی. جس دروازے پہ یہ بچی رک جائے وہاں تم دخل باب کرنا، وہ دروازہ کھلے گا، اندر کچھ بیویاں ہوں گی، ان میں میری ماں موجود ہوگی. میری ماں اس بچی کو دیکھ کر سمجھ جائیں گی کہ یہ میری بچی ہے. کون بتا رہا ہے؟ امام کا ایک بیٹا بتا رہا ہے. وہ بچی جو کبھی مدینے گئی بھی نہیں تھی، جب وہ کہتے ہم حج پہ گئے، مدینے پہنچے، بچی کو چھوڑ دیا، بچی ہمیں قاسم ابن موسیٰ کاظم کے دروازے پہ لے گئی، جو کبھی گئی نہیں تھی. جس گھر کی بچی ایسی ہو، زینب تو عالمہ غیر معلمہ ہے، زینب تو زینب ہے. جہاں رشید اور میثم تمار جیسے غلام جو ہے وہ فراز دار سے کہیں کہ قیامت تک کے واقعات مجھ سے پوچھ لو، میں بتانے کے لیے تیار ہوں، زینب تو زینب ہے. جہاں حبیب، جہاں رشید اور میثم میں گفتگو ہو، ایک دوسرے کو موت کی خبر دے اور دوسرا پہلے کو موت کی خبر دے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہاری، تمہیں جو سولی پہ چڑھایا جا رہا ہے، وہ کہہ رہا میں دیکھ رہا ہوں تمہاری زبان کھینچی جا رہی ہے، اور جب چلے جائیں تو وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کیسے لوگ تھے، کیسے دیوانے لوگ تھے، ایک دوسرے کو موت کی خبریں سنا رہے تھے، اور کچھ دیر میں رشید وہاں پہنچے اور رشید سے کہیں کہ رشید تمہارے دو دوست آئے تھے، ایسی غیب کی باتیں کر رہے تھے، مجنون ہو گئے، دیوانے ہو گئے. رشید نے کہا کیا کہہ رہے تھے؟ کہا وہ کہہ رہا تھا کہ جو ہے وہ تمہاری زبان کھینچی جائے تھی کھینچی جائے گی، اور ایک کہہ رہا تھا کہ تمہیں فرزند رسول کی محبت میں پردیش میں قتل کیا جائے گا. تو رشید نے کہا خدا میرے بھائی میثم پہ رحم فرمائے، وہ ایک بات بتانا بھول گیا تھا کہ جو حبیب ابن مظاہر کا سر لے آئے گا اسے اتنا انعام دیا جائے گا. لوگ کہہ رہے تھے ابھی تک تو دو ہی تھے، یہاں رشید بھی آ گئے. جہاں غلاموں کے علم ایسے ہوں، وہاں زینب تو عالمہ غیر معلمہ ہے. کون جانے گا زینب کا علم کیا ہے جسے فاطمہ نے پالا ہو. زینب صرف عالمہ غیر معلمہ نہیں ہے، زینب کی زیارت میں ایک جملہ اور آتا ہے، زینب ام المصائب بھی ہیں. وقت زیادہ ہو گیا، تفصیلات کا موقع نہیں ہے، میں اپنے وقت سے پانچ منٹ زیادہ پڑ گیا فضائل. بہرحال عزیزان گرامی، بات تمام کر دی. زینب عالمہ غیر، صرف عالمہ غیر معلمہ نہیں ہے، زینب ام المصائب بھی ہیں، مصائب کی ماں بھی ہیں. اور زینب کی مصیبتیں کربلا سے نہیں شروع ہوتی. ابھی میں ربط دے رہا ہوں، جناب سیدہ کی شہادت کے دن کل تمام ہوئے، اب آپ جناب زینب کے ایام منا رہے ہیں. انشاءاللہ کل سے جناب زینب کی مفصل مصائب آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا. زینب کے مصائب تو مدینے سے ہی شروع ہوئے. جس نانا نے اتنا پیار کیا، جس نانا نے نام بحکم خدا نام زینب رکھا، اس نانا کو قتل کر دیا گیا، زہر دے کے شہید کر دیا گیا. زینب کے مصائب تو وہاں سے شروع ہوئے. جو ماں اتنی شفیق و مہربان ماں تھی، اس ماں پہ جلتا ہوا دروازہ گرا دیا. زینب کے مصائب تو مدینے سے شروع ہیں عزیزان گرامی. کوئی پوچھے، آپ دیکھیے بعض چیزیں محسوس کرنے والی ہوتی ہیں. مصائب نہ پڑھنے کا نام ہے نہ سننے کا نام ہے، اگر آپ نے محسوس کر لیا تو پوری زندگی روتے رہیں گے. دیکھیے جو بچے جن بچوں نے بچپن میں اپنی ماں پہ اٹھتا ہوا ہاتھ دیکھا ہو، وہ بچے اپنی پوری زندگی اس منظر کو کبھی بھلا نہیں پاتے. یہ محسوس کرنے والی چیز ہے. وہ بچے پوری زندگی اس منظر کو کبھی بھلا نہیں پاتے. ہمیں بھی اپنے بچپن کا واقعہ یاد ہے کہ جہاں بچپن کا عالم تھا، ایک گیند آ گیا، ایک بچے نے جو ہے وہ ہماری والدہ کے ہاتھ پہ لگ گئی تھی، تو ہم پریشان ہو گئے تھے، اس کی طرف دوڑ کے بھاگے تھے. ہماری والدہ نے ہمیں روکا، کیا کر رہے ہوگا؟ اس نے ہمارے سامنے آپ پر اس طریقے سے،
عزیزان گرامی یہ مصائب محسوس کرنے والی بات ہے. ہم آج تک اس ہلکی سی گیند جو اپنی ہماری ماں کے ہاتھ پہ آئی تھی اسے نہیں بھول پائے ہیں. زینب کیسے بھولا آئی ہوگی, کس طریقے سے بھولی ہوگی؟ قنفذ کا تازیانہ, وہ تلوار کا دستہ جو فاطمہ کے بازو پہ مارا گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. عزیزان گرامی وہ قنفذ کا تازیانہ جس نے سیدہ کے بازو پہ ایسا زخم چھوڑا کہ علی فرماتے ہیں کہ جیسے کوئی بازو بند یا جیسے کوئی تعویذ بازو پہ باندھ دیا گیا ہو, ایسا زخم تھا قنفذ کے تازیانے کا. اللہ اکبر اللہ اکبر. عزیزان گرامی شیخ عباس قمی نے یہ واقعہ نقل کیا کہ خلافت ثانیہ کے زمانے میں مدینہ میں قحط پڑا, جن کو بیت المال سے وظیفے ملتے تھے سب کے وظیفے آدھے کر دیے گئے, سب کے وظیفوں میں کمی کر دی گئی, مگر قنفذ کے وظیفے میں کمی نہیں کی گئی. ایک دن میرا مولا مسجد نبوی میں بیٹھا ہے, ساتھ میں خاص اصحاب ہیں, خاص چاہنے والے ہیں, اور اچانک مسجد میں قنفذ داخل ہوتا ہے, قنفذ داخل ہوتا ہے. سنیے گا عزیزان گرامی, انشاءاللہ بہت روئیں گے, امام زمانہ کی بارگاہ میں پرسہ پیش کریں گے. قنفذ داخل ہوتا ہے, یہ کون قنفذ ہے جس نے شہزادی کو تازیانہ مارا؟ کیسا تازیانہ؟ ابھی آپ نے نماز پڑھی ہے نا, نماز کے بعد آپ نے تسبیح پڑھی ہوگی. یہ کس کی تسبیح ہے؟ آپ کہتے ہیں نا تسبیح ہے جناب زہرا, تسبیح جناب سیدہ. جس بیوی سے تسبیح منسوب تھی اسے ایسا تازیانہ مارا گیا کہ اس واقعے کے بعد فاطمہ کا ہاتھ تسبیح پڑھنے کے لیے نہیں اٹھ پایا. عزیزان گرامی ابھی جو ایام تمام ہوئے, کوئی امام زمانہ کی دل سے پوچھے, میرا دل تو کہتا ہے یہ جو دن, یہ جو کل تاریخ گزری ہے جب امام نے مغرب کی نماز کے بعد تسبیح پڑھی ہوگی تو میرے امام کو ان کی دادی بہت یاد آئی ہوگی, وہ بازو بہت یاد آیا ہوگا جس پہ قنفذ کا تازیانہ تھا. اللہ اکبر. عزیزان گرامی علی کی غربت دیکھے, قنفذ مسجد میں آیا, علی موجود ہے, ساتھ میں خاص صحابی بیٹھے ہوئے ہیں. کسی نے پوچھا امیر المومنین یہ قنفذ جتنے وظیفے بیت المال سے ملتے تھے سب کو آدھا کر دیا گیا, سب کو کم کر دیا گیا, مگر قنفذ کے وظیفے میں کوئی کمی نہیں آئی, آخر اس کا سبب کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا؟ علی کی غربت دیکھیں گے. روایت یہ کہتی ہے علی نے ایک مرتبہ دائیں طرف دیکھا, ایک مرتبہ بائیں طرف دیکھا, دیکھا کوئی غیر تو نہیں ہے. سیدہ کے بعد علی کتنے تنہا ہو گئے ہیں, کتنے مظلوم ہو گئے ہیں. علی انتا اول المظلوم, امیر المومنین پہلے مظلوم ہے, علی کتنے تنہا ہو گئے ہیں. علی عزیزان گرامی مولا نے جب اطمینان کر لیا کہ کوئی غیر نہیں ہے, پھر سوال کا جواب دیا, آنکھوں سے آنسو جاری تھے, یہ کیسا سوال کر لیا, قنفذ کے وظیفے میں کیوں کمی نہیں کی گئی؟ سن, اس کو اس عمل کی جزا دی گئی ہے جو تازیانہ اس نے بنت رسول کے بازو پہ مارا تھا. دست ادب جوڑوں گا, اے شہزادی جو ظلم مدینے میں آپ پر ایک مرتبہ ہوا, ذرا کربلا میں آئیے, سید سجاد کی پشت ہے, کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام, میرے امام کی پشت ہے شمر کے تازیانے. لعنت اللہ علی الظالمین, انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم عجل لولیک الفراج وجعلنا من اعوانہ وانصارہ وشیعتہ ومحبی. لا الہ الا اللہ.